जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। गुरु जी महाराज का लख लख शुक्राना और सारी संगत जी का भी शुक्राना। संगत जी, गुरु जी ने हमें ये सेवा का मौका दिया, इस बात के लिए गुरु जी का लख लख शुक्राना। गुरु जी बस आप ऐसे ही हमें अपने चरणों के साथ लगा के रखना और सारी संगत पर अपनी कृपा बनाए रखना, उन्हें ब्लेस करते रहना। संगत जी, बहुत सारी संगत है, हजारों लाखों में संगत है जो गुरु जी के साथ रोज कनेक्ट हो रही है। और बहुत सारी संगत के मन में ये सवाल आता है कि हम गुरु जी से पहले इस गुरु जी को मानते थे या फिर हम इस भगवान को मानते थे, हमें उनको छोड़कर गुरु जी की शरण में आना चाहिए या नहीं। संगत जी, बहुत सारी संगत के मन में ये सवाल चलता रहता है क्योंकि रोज गुरु जी के साथ लाखों की संगत जुड़ रही है और इस तरह के सवाल हर किसी संगत के मन में आते हैं। लेकिन संगत जी, गुरु जी कहते हैं कि मैं आप मुझे जिस भी रूप में देखोगे मैं आपको उसी रूप में दर्शन दूंगा। क्योंकि गुरु जी कभी नहीं कहते थे कि आप किसी को छोड़कर मेरे पास आओ, लेकिन जब भी आप आओ, आप जिसको भी मानते हो आप उसी का सोचकर आओ, आपको मैं उसी रूप में दिखूंगा। तो संगत जी, गुरु जी कभी भी अपने भक्तों का, अपने बच्चों का विश्वास टूटने नहीं देते। संगत जी, अगर हम सच्चे मन से पूरे विश्वास के साथ गुरु जी के पास जाते हैं, जिस भाव से जाते हैं, जो सोच के जाते हैं, गुरु जी हमें उसी रूप में दर्शन दे देते हैं। संगत जी, संगत जी, कई बार हमारे मन में इस तरह के सवाल आते हैं जिसके कारण हम बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं। संगत जी, जो आज का सत्संग है, पूरा सत्संग इसी के ऊपर रहेगा कि किस तरह से आंटी जी भी पहले माता रानी जी को मानते थे, लेकिन किस तरह से गुरु जी ने उन्हें दर्शन दे के बताया। संगत जी, बहुत सुंदर सत्संग है, बहुत प्यारा सत्संग है, गुरु जी की भरपूर ब्लेसिंग है सत्संग में। संगत जी, इसलिए हमेशा आप सत्संग को पूरा जरूर सुना करो क्योंकि आपको अपने बहुत सारे सवालों के सत्संग में जवाब मिलते हैं। संगत जी, अ, जब हम सत्संग सुनते हैं तो गुरु जी हमेशा कहते हैं कि सत्संग करन वाले दा ते सत्संग सुनन वाले दा दोनों दा कल्याण हुंदा है। और पता नहीं कौन सी बात से हमारा कल्याण हो जाए। कई बार हम सत्संग को बीच में ही छोड़ देते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि सत्संग के लास्ट में ही हमारे जो सवाल है उसका आंसर होता है, लेकिन हम उसे बीच में छोड़ के वो गुरु जी की ब्लेसिंग हम तक नहीं पहुंच पाते। इसलिए संगत जी, जब भी आप सत्संग सुनने बैठो तो सत्संग को पूरा जरूर सुनो। आपकी हमेशा कोशिश यही होनी चाहिए कि आप जब भी सत्संग को शुरू करो तो सत्संग कंप्लीट करके ही आप उठो। संगत जी, आज का सत्संग भी बहुत सुंदर सत्संग है। आपको अपने बहुत सारे सवालों के संगत जी जवाब मिलेंगे कि किस किस तरह से गुरु जी हमें ब्लेस करते हैं। हम गुरु जी से एक बार कुछ भी सच्चे मन से अरदास करके देखें, संगत जी, गुरु जी हमारी उसी वक्त वो चीज पूरी कर देते हैं। हमें किस किस तरह से आंसर देते हैं, हम तक हर एक बात वो पहुंचा देते हैं जो हमारे मन में पता नहीं कब से चल रही होती है। संगत जी, कई बार हम जाने अनजाने में भी गुरु जी से कुछ कह दें, मजाक में भी गुरु जी से कुछ कह दें, गुरु जी वो भी चीज हमारी पूरी कर देती हैं। गुरु जी को सब पता है संगत जी कि अपने उनके बच्चों के लिए कौन सी चीज सही है और कौन सा वक्त सही है। संगत जी, कई बार किसी चीज को अगर देर लगती है तो उसमें भी गुरु जी की रजा होती है, क्योंकि गुरु जी को पता है कि उनका सही वक्त कब आना है, कब उनको वो चीज देनी है। इसलिए संगत जी, बस जब भी आप गुरु जी के साथ जुड़ो, गुरु जी से कनेक्ट हो, तो पूरा आप सरेंडर करो गुरु जी पर कि आपके मन में किसी भी तरह का कोई डाउट नहीं होना चाहिए। बस आप गुरु जी पर विश्वास करके देखो संगत जी, कोई ऐसी चीज नहीं है जो गुरु जी पूरी नहीं कर सकते। संगत जी, गुरु जी हाथों की लकीरें बदल देते हैं, हमारी किस्मत बदल देते हैं। जो चीज हमारी किस्मत में नहीं होती संगत जी, वो चीज गुरु जी दे देते हैं, लेकिन हमें विश्वास पक्का होना चाहिए। संगत जी, आज का सत्संग बहुत सुंदर सत्संग है, बहुत सारी गुरु जी की ब्लेसिंग है, इसलिए सत्संग को पूरा जरूर सुनना और ध्यान से सुनना। संगत जी, आज का जो सत्संग है हमारे साथ सिमरन आंटी जी ने शेयर किया है, जो कि लुधियाना से है, कि किस किस तरह से गुरु जी ने उन्हें और उनकी पूरे परिवार को ब्लेस किया। संगत जी,
अगर आप भी अपना सत्संग शेयर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है और जीमेल आईडी भी दी हुई है। आप उस पर सत्संग को रिकॉर्ड करके या लिख कर आप जैसे भी कंफर्टेबल हो आप भेज सकते हैं। गुरु जी की कृपा से आपका सत्संग भी संगत जी के साथ जरूर शेयर किया जाएगा। तो चलिए संगत जी, आज का सत्संग हम स्टार्ट करते हैं। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। सारी संगत को शुक्राना गुरु जी। आज मैं आपके साथ गुरु जी का एक सत्संग शेयर करने जा रही हूँ। मैं बड़े दिनों से सोच रही थी कि मैं गुरु जी का सत्संग शेयर करूँ और मेरी में हिम्मत ही नहीं हो पा रही थी। मुझे लगता था कि गुरु जी की मेरे पर बहुत ज़्यादा कृपा है, लेकिन इतनी सारी कृपा है, मतलब गुरु जी ने इतना सब कुछ दिया है कि एक सत्संग में मैं कैसे बताऊंगी कि गुरु जी ने मुझे क्या क्या दिया है। संगत जी, गुरु जी से मैं मिली थी, मुझे अभी गुरु जी से मिले मुझे एग्जैक्ट टाइम नहीं पता कि मैं कितना टाइम हो गया गुरु जी से मुझे जुड़े हुए, लेकिन मुझे इतना पता है कि अभी मेरे को 6 महीने, 5 से 6 महीने हुए होंगे मुझे अपने गुरु जी से जुड़े हुए। तो पहली बार मैं गुरु जी से, मेरी एक फ्रेंड है, मैं उसका स्टेटस देखती होती थी, तो मैंने उसका स्टेटस देखा। उसके स्टेटस पर गुरुजी की हमेशा फोटोज़ के ऊपर जैसे लिखा हुआ होता है, गुरुजी की फ़ोटोज़ के साथ जो स्टेटस पे लिखा हुआ होता है ना, बस वो ही मैं पढ़ती थी और मेरे को मेरे कुछ कुछ सवालों के जवाब मिलते थे। जैसे कुछ मैंने सोचा तो मुझे वहाँ पर, अगर मैं उसका स्टेटस चेक करती थी तो वो उसने डेली लगाया ही हुआ होता था गुरुजी का, और मेरे को कभी ना कोई बात पे कोई परेशानी होती तो मैं स्टेटस देखती तो मेरे को साथ के साथ मेरे जवाब मिलते थे और मेरे को विश्वास थोड़ा थोड़ा होने भी लगा। लेकिन मैं हमेशा शुरू से ही, बचपन से ही लक्ष्मी माता को मानती हुई आ रही हूँ। हमेशा मैंने लक्ष्मी माता की बहुत ज़्यादा, माता रानी से प्यार पूजा की है और मेरे को पूरा विश्वास रहता है कि हमेशा यही होता है कि माता रानी से ऊपर मेरे लिए कोई भी नहीं है। तो मैंने तो ऐसे ही उसको फ़ोन किया और गुरुजी का पूछा कि ये गुरुजी कौन है। उन्होंने मुझे बहुत कुछ बताया। उन्होंने मुझे अपना लड्डू गोपाल का भी बताया कि उनके लड्डू गोपाल की रक्षा भी अब गुरुजी करते हैं। जब से गुरुजी उनके पास आए हैं, उनके लड्डू गोपाल को भी गुरुजी देखते हैं। मैंने भी लड्डू गोपाल रखे हुए हैं, तो मैं कहीं जाती हूँ गुरुजी को, मतलब लड्डू गोपाल को साथ लेके जाती हूँ। तो मैंने उनसे पूछा आप भी लेके जाते हो, तो वो बोले कि हम, पहले तो मैं लेके जाती थी, लेकिन अब जब से मैं गुरुजी की फ़ोटो, कोई स्वरूप गुरुजी का मैं जब से अपने घर पर लेकर आई हूँ, तब से मैं नहीं लेकर जाती। तब से गुरुजी ही उनकी रक्षा करते हैं, उनका ध्यान रखते हैं। तो मैंने कहा अच्छा, तो मैंने बड़ा ही इंटरेस्टेड हो के मैंने वो सुना उनकी बातें। उन्होंने बहुत कुछ बताया कि उनकी रोटी पर गुरुजी की फ़ोटो बनी हुई आई थी, मतलब बहुत चमत्कार, गुरुजी उनके सपने में आते हैं, मतलब उनकी बहुत सारी मैंने बातें सुनी गुरुजी के बारे में। और मैंने सोचा कि हाँ ठीक है, पर लेकिन मेरे को लगा कि गुरुजी को चलो मैं अंदर अंदर से फिर भी मानने लग गई, लेकिन मेरे को था कि मैं घर में उनकी फ़ोटो, या मैं कैसे उनको, मतलब हमारे घर वालों को तो यही नहीं पता था कि गुरुजी है कौन। मेरे इधर इन लॉज वाले साइड किसी को नहीं पता था कि गुरुजी कौन है या उनकी क्या तस्वीर है या कुछ भी। तो ऐसे में किसी जागरण पे गई, वहाँ भी गुरुजी की बातें हो रही थी कि गुरुजी की बहुत आजकल मानता है। तो मैंने फिर सोचा, मैंने कहा गुरुजी को, ऐसे मैंने सर्च मारकर ऐसे यूट्यूब पर देखने लग गई मैं। तो धीरे धीरे जैसे मेरा बहुत इंटरेस्ट बनने लगे, मतलब मैं गुरुजी को बहुत, मेरा मन होता था कि मैं सब कुछ देखूं, गुरुजी कौन थे, कैसे थे, या जैसे भी। तो मैं गुरुजी को धीरे धीरे मानने लग गई। गुरुजी को मानते मानते फिर मैंने उनकी वीडियो स्टोरी, बहुत जैसे यूट्यूब पे उनके शॉर्ट्स डाले हुए होते हैं, तो वो मैंने वो शेयर करने शुरू कर दिया अपनी फैमिली मेम्बर्स में। और मैंने अपने हस्बैंड को भी शेयर किए कि ऐसे ऐसे गुरुजी आप देखो, मतलब आप जो सोचोगे उन्हीं का जवाब मिलता है गुरुजी। फिर उनके वो शहद वाले वीडियोस आते थे,
اسٹیٹس پہ، تو اگر ان کی بٹر فلائی تو تھوڑا جیسے میں ان کو بھیجتی تھی، ان کا بھی تھوڑا تھوڑا دھیان لگنے لگ گیا ہے، یہ تو سبھی کو ہی مانتے ہیں، ان کے لیے کوئی ایک بھگوان نہیں، سارے بھگوان ایک برابر ہے، جیسے میرے لیے اسپیشل ہے لکشمی ماتا، اور ویسے ان کے لیے کوئی نہیں ہے، مطلب ان کے لیے سب ایک برابر بھگوان ہے، سارے سب کو ہی مانتے ہیں یہ میرے ان لاز میں، بابا کھیتر پال جی کے بھی ان کے بھی متھا ٹیکتے ہیں، کڑھائی کرتے ہیں، تو جھنڈ بھی وہاں کی ہماری اتروائی ہوئی ہے، ایسے سب کو مانتے ہیں، پیر بابا جی کے بھی چراغ جگتے ہیں ہمارے گھر، لڈو گوپال بھی رکھے ہوئے ہیں ہم نے، ماتا رانی کی جوت بھی جگتی ہے، تو ایسے ہم بھی کسی ایک کا نہیں تھا ان کو، تو پھر سنگت جی دھیرے ان کا اتنا مطلب گرو جی پہ وشواس ہونے لگا کہ آپ یہ دیکھو کہ گرو جی کے ایک چمتکار دیکھو، میرے گھر گرو جی کا ایک بھی سوروپ نہیں تھا تب، میرے گھر کچھ بھی نہیں تھا، اور میں نے تو ہماری گفٹ شاپ ہے ہماری، میں نے ہماری خود کی شاپ پہ مطلب سوروپ بنتے ہیں، کچھ بھی بنوا لو، میں نے جب بھی میں شاپ پہ جاؤں، جب بھی جاؤں، گرو جی کے سوروپ اتنے سارے سوروپ لوگوں کے آرڈرز آئے ہوئے ہوتے تھے کہ ایسے تیار کر دو، ایسے پلوز بنے ہوئے تھے گرو جی کی فوٹوز لگا کر، بہت کچھ، تو ایسے میں جب بھی جاؤں شاپ پر تب بھی میرے کو دیکھی، اور میں نے بھی بول دیا، میں نے کہا میرے کو بھی گرو جی کا ایک سوروپ کر دو تیار، میں نے بھی مندر میں رکھنا ہے، میں نے بھی منڈے والے دن سوموار میں نے بھی ایک سوروپ چھوٹا سا گرو جی کا تیار کروایا، جو مطلب میرے مندر میں رکھا جا سکے، اور پھر میں نے گرو جی کو میں گھر لے کر آئی، اور میں نے مندر میں رکھا ایسے شوق سے، جب میں نے مندر میں گرو جی کو رکھا، اور تب سے گرو جی کی اتنی کرپا پہلے سے ہی ہونے لگی تھی، ان کی تو کرپا تبھی انہوں نے میرے کو اپنے ساتھ جوڑ لیا، میرے کو تھا، میں نے کہا گرو جی ہمیشہ کہتی تھی گرو جی میں ماتا رانی کو اتنا مانتی ہوں کہ اگر میں آپ کو مانوں گی نا، تو میرے کو ایسے لگے گا کہ میرے کو ماتا رانی پہ وشواس نہیں ہے، یا پھر ایسا کچھ بھی، تو میرے سپنے میں آ کر میرے سپنے میں آ کر لکشمی ماتا نے گرو جی کے روپ میں میرے کو درشن دیے، یعنی کہ ایک ہی سوروپ میں میرے کو لکشمی ماتا اور گرو جی دونوں ہی نظر آ رہے تھے میرے سپنے میں، کہ انہوں نے بتایا کہ میں ہی سب کچھ ہوں، گرو جی نے بتایا، اور ماتا رانی نے بتایا کہ گرو کے بنا تو ہماری گتی ہی نہیں ہے، گرو ہی ہمیں گیان دیتے ہیں، ہم نے جن سے ملنا ہوتا ہے، جو ہمارے بھگوان ہوتے ہیں، ان کے ساتھ ہمارے گرو ہی ہمیں جوڑتے ہیں، اور ایسے گرو جی نے میرے کو بہت مطلب بھکتی کرنا میرے کو اندر سے ہوا، کہ میں اتنی پوجا پاٹھ کروں، میری بہت ساری ہیبٹس چینج کی، مطلب میری بالکل لائف ہی چینج کر دی گرو جی نے، بالکل لائف بالکل چینج ہو گئی، مطلب جو کبھی سوچا ہی نہیں تھا، سب کچھ وہی چیزیں وہی ملنے لگ گیا، ماتا رانی کا اتنا پیار، مطلب ماتا رانی کا ہی ایک روپ میرے لیے گرو جی میرے لیے بن کر آئے ہیں، تو میں ان کو ایک ہی مانتی ہوں کہ گرو جی ہی لکشمی نارائن جی ہے میرے لیے، تو میں نے گرو جی کو تب میں نے ان کا سوروپ رکھا، اور ایک دن کیا ہوا کہ میں سوچتی نہیں، میں کہا گرو جی من کرتا ہے کہ آپ کے دربار پہ آؤں، ڈگری آؤں، بڑا سنا آپ کا ڈگری والا مندر، لیکن ہمارے لدھیانہ میں لدھیانہ سے ہوں، تو میں نے کہا میں نے بڑا سنا آپ اتنے پاس میں ہو، اتنا من کرتا ہے آپ سے ملنے کا، پر کیسے آؤں، کوئی مانتا ہی نہیں ہے گھر پہ، تو میں نے بیٹھے بیٹھے ایک دن ویسے بول دیا، میں نے کہا ڈگری چل کے آتے ہیں، مندر گرو جی کا بہت مندر ہے، بہت مانتے ہیں، دیکھ کے آتے ہیں ایسے یا کچھ بھی، اور آپ دیکھو سنگت جی کیسے تیاری ہوئی، انہوں نے ایک سیکنڈ میں ہاں کر دی، انہوں نے بولا ٹھیک ہے، وہ 1 مہینے میں ایک ہی بار کھلتا ہے مندر، پہلے سنڈے کھلتا ہے، جیسے منتھ کا پہلا سنڈے ہوگا نا تو وہ مندر کھلے گا، تو ایک ہی دن کھلتا ہے 1 مہینے میں، مندر کھلا گرو جی کا، مطلب میں نے بات کی مطلب میں نے 31 کو ایسے بات کی، اور ابھی 2-3 دن بعد سنڈے تھا، اور ہماری تیاری بن گئی کہ ہاں ٹھیک ہے اسی سنڈے چلتے ہیں، تو اگلے مہینے پہ بات جائے گی سیدھا، تو پھر ہماری سنڈے کو تیاری بنی، اور ہم لوگوں نے کہا کہ چلو ہم چلتے ہیں، اور میں نے میرے ہسبینڈ کا ہم دونوں کا پروگرام بنا، ممی کو ساتھ ہو گیا کہ چلو کوئی نہیں میں بھی متھا ٹیک لوں گی، ہے تو کوئی بھگوان کا در ہی، تو مما اور بھی بچے میرے شروع سے ہی جب سے میں گرو جی کو میں مانتی ہوں، میرے بچے دونوں ہی، میرے 2 بیٹے ہیں دونوں ہی، وہ بھی ویسے ہی پیار کرنے لگے اتنا ہی گرو جی کے ساتھ، تو ان کو تھا ہم بھی دیکھ کے آئیں گے گرو جی کو،
اور دیکھو پھر بیٹھے بیٹھے پاپا کی تیاری ہوگی ساتھ میں، چلو میں بھی چلتا ہوں، اور ہم لوگ کبھی شاپ نہیں منگل کرتے ہیں، اس دن اسپیشل شاپ منگل کر دی پاپا نے، میں بھی ساتھ چلوں گا۔ بیٹھے بیٹھے ایسے ہی بس پروگرام بنتا گیا، دھیرے دھیرے بڑھتے گئے۔ میرا بردر ہے یہاں ہی رہتا ہے لدھیانہ میں، اس کو فون کیا، اس نے کہا ہم نے چلو کوئی بات نہیں میں بھی چلتا ہوں، سنڈے ہے وہ جاب کرتا ہے وہ فری تھا، اس کا بھی پروگرام بن گیا۔ اور پھر ہم لوگ نکلنے لگے ہیں 15-20 منٹ پہلے ہی میری سسٹر ان لو ہے، ہم لوگوں نے سوچا ان کو پوچھتے ہیں کہ اگر وہ مانتے تو ہے نہیں پر پوچھ لیتے ہیں، ان کو بولا تو وہ بھی ریڈی ہو گئے، وہ انہوں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، ہم نے کبھی نہیں دیکھا کون سے گرو جی ہیں یا کچھ بھی، لیکن پھر بھی ہم چلتے ہیں، کوئی بات نہیں بھگوان کا ہی در ہے دیکھ کے آتے ہیں، سنا بہت ہے ان کا لیکن کبھی دیکھا نہیں ان کو۔ تو اتنے جنے ہماری 2 کاریں بھر کر نکلی یہاں سے، اور ہم لوگ متھا ٹیک کے آئے گرو جی کا، سب کو اتنا آنند آیا، ہم نے وہاں جل پرشاد، چائے پرشاد اور لنگر سب کچھ ہم نے وہاں پہ لنگر وغیرہ کھایا، اتنے سندر ہمارے درشن ہوئے، سب کو گرو جی کا سوروپ ملا۔ اور جب گرو جی کا سوروپ مل رہا تھا بردر کو، نا بردر کو بھی ملا میرے کو بھی ملا چھوٹا سوروپ، جیسے فوٹو ہوتی ہیں تو سمپل فوٹو میرے کو بھی مل گئی، اور لیکن بردر وہاں پہ ضد کرنے لگ گیا، وہ بولا کہ آپ بڑے بڑے سوروپ دے رہے ہو سب کو، ہمیں چھوٹا کیوں دیا، اس نے ایسے ایسے کہا گرو جی کو، مطلب ایسے کہ گرو جی کا سوروپ میرے کو بھی بڑا چاہیے، لیکن جو گرو جی دیتے ہیں بلیسنگ میں دیتے ہیں، میرے کو یہ لگتا تھا کہ ہاں گرو جی نے اگر ہمیں چھوٹا سوروپ دیا تو یہی اچھی بلیسنگ ہے ہمارے لیے، ہم وہی لے کر چلیں گھر پر، وہ اس کو تھا پر، لیکن جو اس کو اس کے ہاتھوں سے ملا تھا، ان کے ہاتھوں سے چھوٹا سوروپ بردر نے وہ واپس کر دیا اور بڑا لے لیا، انہوں نے کہا چلو آپ بڑا لے لو کوئی بات نہیں، اگر آپ کو بڑا چاہیے تو اس کو بڑا سوروپ مل گیا۔ بڑا سوروپ مطلب ایک پوسٹر، میں نے دیکھا گرو جی کا پوسٹر بڑا ہی پیارا تھا، 3 روپ والا تھا، تو میں نے کہا چلو یہ بھی اچھا ہے، چلو اس کا من تھا اس کو مل گیا۔ ہم لوگ گھر آ گئے، گھر آئے تو گرو جی کا پوسٹر میں نے کہا ابھی بردر تو اب اپنے گھر جا کے وہ کہتا میں لگاؤں گا، یہاں پہ روم میں نہیں لگاتا، روم میں ایک ہی روم میں سب کھانا پینا ہوتا ہے تو ایک روم میں ادھر نہیں سیٹ آئے گا، اپنے گھر جاؤں گا، گنگا نگر گھر ہے تو میں وہاں لگاؤں گا جا کے، تو رکھ لے تھوڑے دن۔ میں نے کیا کیا، میں نے اپنے آتے اپنے روم میں لگا دیا، بچوں والے روم میں نے لگایا، میرے کو اتنا اچھا لگا، روز بچے گرو جی کو دیکھتے تھے درشن کرتے تھے، اور میرا تو ہے ہی تھا میرے پاس وہ، پھر جب اس نے جانا تھا میں نے وہاں سے اتار کے میں نے دے دیا اس کو، تو میں نے کہا یہ لے جا، اور وہ لے کر گیا اور ان کے گھر پر رکھا، اس نے اپنے مندر میں لگایا، مما کو دیا جا کے مندر میں لگا لیا سوروپ، اور میرا من تھا جب میں دے رہی تھی نا سوروپ تبھی میرے کو ایسے لگ رہا تھا کہ ہائی گرو جی آپ جا رہے ہو، تو وہاں پہ دیکھو گرو جی کا مطلب سوروپ پتا نہیں کیسے کھنڈت ہویا ہلکا سا، اور کیسے نہیں ان کو صحیح نہیں لگا، پتا نہیں کیسے انہوں نے بھی رکھا ہے سوروپ مما نے، پر انہوں نے چھوٹا سوروپ رکھا بالکل چھوٹا سا، جیسے ہمارے جو ہماری شاپ پہ میں نے اپنے لیے ریڈی کروایا تھا وہی، مما کہتے وہ والا بھیج دینا مندر میں وہ رکھا جائے گا، یہ والی نا تب فوٹو میرے کو سیٹ نہیں آ رہی، پتا نہیں انہوں نے ایسے کیا انہوں نے اتار کے سائڈ پہ رکھ دی، تو وہ چھوٹا روپ رکھ لیا گرو جی کا۔ جب میں وہاں گئی اور میں نے پوچھا، میں نے کہا وہ سوروپ کہاں گئے ہیں، تو وہ بولتے کہ وہ تو ہم نے ایک بار اتار کے رکھ دیا، وہ تھوڑا سا کھنڈت ہو گیا، ایسے پتا نہیں کیسے بولا، شاید سائڈ سے فوٹو ہلکی سی پھٹ گئی ہوگی یا کچھ بھی، میرے کو ہوا، میں نے کہا وہاں کدھر رکھا، کہتے وہیں سامنے ہی رکھا ہے، مطلب مندر کے سامنے ہی پڑا تھا ایسے رول کر کے، میں نے تو وہ اٹھایا اور اسی ٹائم اپنے پاس رکھ لیا، میں نے کہا نہیں چاہیے تمہیں، میں کہا میں لے جاؤں، مما کہتے ہاں تو لے جا تیرے کو چاہیے تو، ہم نے وہ چھوٹا سوروپ رکھ لیا، گرو جی مطلب مندر میں ہی نہیں ان کی وہ سوروپ ٹکا، میرا من تھا کہ یہ میں رکھوں، گرو جی میرے پاس واپس آ گئے، پھر میں نے آ کر آتے ہی اپنے گھر میں واپس وہی 3 روپ والا سوروپ میں نے میرے گھر لگایا، پھر وہ مطلب یہ نہیں میں کہہ رہی کہ گرو جی ان کا نہیں ان کے پاس نہیں آنا چاہتے تھے، مطلب گرو جی ہمیشہ مطلب وہاں رہنا چاہتے جہاں ان کی قدر ہوتی ہے، مطلب وہ لے کر گیا سوروپ، اس نے مانگ کر لیا بردر نے، لیکن وہاں جا کے مما کو پکڑا دیا، نہیں سیٹ آ رہا تھا مطلب، تو اس کو کچھ بھی لیمینیٹ کروا لیتا، دوبارہ سے فریم کروا لیتا، ایک مان سمان ہوتا ہے، ہم اگر گرو جی کا سوروپ لے کے جاتے ہیں ان کا ایک مان سمان ہوتا ہے کہ اگر وہ کھنڈت ہو گیا تو کوئی بات نہیں، گرو جی اور کسی اپنا کوئی کسٹ ہوتا ہے جو گرو جی اپنے اوپر لیتے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم لوگ ان کو اتار کے رکھ دیں سائڈ پہ، ایسا کچھ بھی نہیں، میرے پاس آج بھی ماتا لکشمی کی اتنی فوٹوز پڑی ہیں جو کھنڈت ہو گئی، جو پھٹ گئی، میرا من نہیں کرتا کہ میں اس کو ترا دوں، میرا
میرے کو ایسا لگتا ہے کہ وہ میری ماں ہے، وہ میری ماں کی فوٹوز ہیں، میں ان کو تراؤں گی نہیں۔ سب کہتے ہیں کنڈت فوٹوز ترا دو، ٹھیک ہے مندر میں نہیں رکھتی لیکن میں اپنے پاس تو رکھ سکتی ہوں نا، میں ترا نہیں سکتی ان کو، کیونکہ میری ماں میں اپنی میری مما کی فوٹو ہو تو میں تراؤں گی تھوڑی نا اس کو۔ تو لکشمی ماتا کی فوٹوز ہی نہیں من کرتا کبھی ترانے کا، جن سے پیار ہو جاتا ہے نا، وہ بس وہی بات ہے کہ لکشمی ماتا ویسے گرو جی کی فوٹوز اکھنڈی جو بھی تھی میں نے اپنے مندر میں لگا لی تب سے گرو جی کی۔ تو میں وہی کہہ رہی ہوں نا کہ میں ایک ستسنگ میں بتا ہی نہیں سکتی، اتنی ساری بلیسنگ ہے، اتنی ساری بلیسنگس ملی ہے کہ ہمیشہ سوچتی ہوں کہ گرو جی ستسنگ تو میں بناؤں آپ کا ہمیشہ۔ گرو جی کے اسٹیٹس لکھا ہوا آتا تھا کہ کڑیے کوئی کڑیے ستسنگ کر ستسنگ کر، تو میں یہ کیسے کروں گرو جی، میرے کو اتنا سارا کچھ دیا آپ نے، اتنا کچھ دیا کہ جو کبھی نہیں سوچا تھا وہ بھی مل گیا، اب بتا ہی نہیں پاؤں گی اتنا سب کچھ تو میں تو کر کے تب بھی میں ستسنگ نہیں کر رہی تھی، پر لیکن آج بیٹھے بیٹھے ایسے ہی ستسنگ سن رہی تھی، پر سنتی ضرور ہوں گرو جی کے ستسنگ میں نا، سنتے سنتے میرے کو ہوا گرو جی چلو میں ہمت کرتی ہوں بتانے کی، کچھ بولنے کی، کوئی بات نہیں، کوئی غلطی ہو پلیز سنگت جی میرے کو معاف کرنا، گرو جی میرے کو معاف کرنا، آپ بھی سن رہے ہوگے کہ میں ستسنگ کر رہی ہوں، میں نے جو بولا کچھ غلط بول دیا ہو، چھوٹا بچہ ہوں آپ کا، معاف کرنا، آپ کے لیے تو سارے سنسار ہی آپ کے بچے ہیں، سب پر دیا کرنا گرو جی، شکرانہ گرو جی، جے گرو جی، جے گرو جی، جے لڈو گوپال جی، جے ماں لکشمی نارائن جی۔